बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 8 फरवरी है और इतवार का दिन है। ये ह्यूमन नेचर है कि अमूमन हमें ऐसी कहानियाँ बड़ी फैसिनेट करती हैं या इंसान का तजस्सुस उस वक्त बढ़ जाता है जब उसे कोई देवमालाई, कोई जिन्नों की, भूतों की, इस तरह की कहानियाँ, या फिर ये हो कि जी जैसे हमें अक्सर व बेशतर के पता नहीं मरने के बाद क्या होगा और क्या होता है, कब्र में क्या होता है, ये सारी चीज़ें जो है वो इंसान की नेचर है, फितरत है कि वो उसको अट्रैक्ट करती हैं और ऐसी ख़बरें जो है वो लम्हों में जो है वो फैल जाती हैं। ऐसा ही वाक़या मुल्तान में पेश आया, जहानिया में, जहाँ पे एक ख़ातून की जो है उसे दफनाया गया और उसकी कब्र से आवाज़ें आने का जो है वो मामला सामने आया। लोग पहुँचे, वीडियोज़ बनी, वायरल हुई और देखते ही देखते कई जो है लोग वहाँ पर कब्रिस्तान में पहुँच गए और फिर उसके बाद जो है उस कब्र को बिलाखिर खोल दिया गया। जब कब्र को खोला तो फिर क्या नज़र आया, मामला क्या था, क्या कुछ था, आज की इस वीडियो में इसकी तफसील जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे कि ये मामला आखिर निकला क्या। बहरहाल जी, जैसे मैं आपको पहले अर्ज़ कर चुका हूँ, एक ख़ातून उनकी वफ़ात हुई और उनके जो लवाहिकीन थे उन्होंने उनको दफन कर दिया। अमूमन जो है दूसरे दिन जब सुबह होती है तो जो उनके अपने थे, जो उनके बच्चे थे उस ख़ातून के, वो कब्र पर गए और जैसे माँ से मोहब्बत होती है और ये माएँ जो है वो आपको पता है बहुत ज़्यादा अटैच होता है बच्चा माँ के साथ। तो जो बच्चे थे उन्होंने माँ की कब्र को जो है वो गए, वहाँ पे दुआ की और बच्चों ने अपना, जैसे होता है ना कि सर लगाया या मुँह जो है अपना वो है जैसे प्यार करने के लिए, कब्र के साथ लिपटने के लिए बच्चों ने जो है वो माँ की कब्र के साथ कान लगाया। तो बच्चों ने जब कान लगाया तो उन्हें फ़ील हुआ कि कब्र के अंदर से आवाज़ आ रही है। बच्चों को थोड़ा शक हुआ, एक ने, दूसरे ने। जब बच्चों ने ये सब कुछ सुना, उन्होंने कहा तो अंदर से कोई आवाज़ आ रही है, वो वहाँ से कब्रिस्तान से भागे और घर आ गए। घर आके उन्होंने अपने जो उनके बड़े थे उनको बताया कि जी मामा की तो कब्र से आवाज़ें आ रही हैं। बड़ों ने पहले तो बच्चों की बात पर यकीन नहीं किया कि बच्चे हैं, ज़ाहिर है इनकी बात का क्या यकीन करना, लेकिन उसके बाद जब बच्चों ने बहुत ज़्यादा इसरार किया और उन्होंने बताया कि जी वाकई ऐसे हो रहा है, तो फिर उसके बाद जो घर के बड़े थे वो भी चले गए कब्रिस्तान और कब्रिस्तान जाकर वहाँ पे उन्होंने कब्र के ऊपर कान लगाना शुरू कर दिए। जब कब्र पे कान लगाए तो जो बड़े थे उन्हें भी फ़ील हुआ कि कब्र के अंदर से कोई आवाज़ ज़रूर आ रही। अब यहाँ पे इनको ये होने लग गया कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि खुदा न खास्ता, अमूमन ऐसे होता है कि कोई बंदा कोमे में चला जाता है, बेहोश हो जाता है ज़्यादा उसमें, और उसको खुदा न खास्ता कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो कोमे में गई है या कुछ ऐसा मसला और हमने उसको दफना दिया और वो ज़िंदा है। तो यहाँ पे घर वालों को ये लगने लग गया, लेकिन उन्हें तसल्ली नहीं हो रही थी। उन्होंने जो लोग और भी आए हुए थे, वीडियोज़ भी मौजूद हैं, उनको भी बुलाया और उन्हें कहा कि आप भी कान लगाएं और आप सुने अंदर से कोई आवाज़ आपको आती है। अब जो भी कान लगाता जा रहा था वो ये कह रहा था कि बिल्कुल इसके अंदर से कोई आवाज़ तो आ रही है। बहरहाल उसके बाद क्या हुआ, आखिरी आपको पता है जब मामला बहुत आगे बढ़ जाता है तो फिर पुलिस पहुंचती है। किसी ने पुलिस को कॉल कर दी और उन्होंने कहा कि जी इस तरह कब्र के अंदर से आवाज़ें आ रही हैं, दफनाई गई है ख़ातून और उसकी कब्र से आवाज़ें आ रही हैं। तो पुलिस वाले भी साहब, वहाँ के जो SHO हैं वो भी पहुँच गए, उनकी भी वीडियो मौजूद है और उन्होंने कहा कि कैसे, तो लोगों ने उनको तफसील बताई और उन साहब ने भी जो है वो कब्र के साथ कान लगाया और उन्होंने भी तस्दीक कर दी कि जी वाकई कब्र के अंदर से कोई आवाज़ आ रही। अब यहाँ पे मामला ज़ाहिर बात है, वैसे तो आम लोग कह रहे थे, बच्चे कह रहे थे, उनकी बात की तो इतनी वो नहीं थी, लेकिन जब एक सरकारी अफसर ने कह दिया कि जी वाकई आवाज़ आ रही है तो फिर तो मानना बनता भी था। ज़ाहिर है आजकल तो इसके अलावा चारा भी नहीं है, तो उन्होंने कह दिया कि जी वाकई आवाज़ आ रही है। तो जब ये कहा गया तो फिर ज़ाहिर है वहाँ पे उनके अपने जो ख़ातून थी, उसके लवाहिकीन थे, उसके बच्चे थे, सब मौजूद थे। उन्होंने कहा जी हम कब्र खोलते हैं। तो पुलिस वाले ने कहा ऐसे नहीं होता। ज़ाहिर है जब एक शख्स को दफना दिया जाता है किसी को भी, तो फिर उसके बाद कब्र कुशाई के लिए बाकायदा तौर पे दरख्वास्त देनी पड़ती है अदालत में, उसके बाद इजाज़त लेकर कब्र कुशाई की जाती है। ये नहीं होता कि आप बस दोबारा से कब्र खुद खोल दें, कब्र की बेहुरमती भी आती है और ज़ाहिर है ये एक जुर्म है अगर किसी की भी कब्र आप खोल। घर वालों ने कहा भाई आपने अपने कानों से सुन लिया कि जी कब्र के अंदर से आवाज़ आ रही है। SHO साहब ने कहा बिल्कुल मैंने सुना। तो उन्होंने कहा फिर ये इसके में तो कोई शक रह नहीं जाता, पहले हम अदालत जाएँ और पाकिस्तान का अदालती निज़ाम का वैसे ही सबको पता है कि जी यहाँ पे क्या होता है।
عام چھوٹے سے کام کے لیے بھی آپ کو تقریباً 2-4 مہینے لگ ہی جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا اب ہم عدالت جائیں، جیسا پتہ نہیں کدھر بیٹھے ہوں نہ بیٹھے ہوں، چھٹی پہ گئے ہوں، کل پھر دوبارہ جائیں اور کل تک جو اندر زندہ ہے وہ بھی مر جائے. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہم خود قبر کھودتے ہیں. اور پولیس والوں کو جو ہے انہوں نے کہا نہیں جی ہم عدالت نہیں جائیں گے، ہم قبر کشائی کریں گے، ہم ان کے لواحقین اور یہ ہم کر سکتے ہیں تو ہم کریں گے. بہرحال وہاں پہ جو چیزیں تھیں، جو اوزار چاہیے ہوتے ہیں، وہاں پہ بندوبست کیا گیا اور قبر کو کھولا گیا. جو لوگ ان کے لواحقین، ان کے شوہر، ان کے بھائی اور ان کے جو بچے تھے، ان کو کہا گیا کہ جی آس پاس ویڈیوز موجود ہیں، کپڑا وغیرہ کیا گیا اور کپڑا کرنے کے بعد جیسے قبر کشائی کی جاتی ہے، جو ان کے محرم تھے ان کو وہاں پہ رہنے دیا گیا اور باقی جو لوگ ہیں ان کو پیچھے ہٹا دیا گیا کہ آپ لوگ ہٹ جائیں. پولیس بھی موجود تھی. قبر کشائی کی گئی اور بتایا یہ جا رہا ہے، جو مجھے پتہ چلا ہے وہ یہ ہے کہ پاؤں والی طرف سے جو ہے وہ قبر کو کھولا گیا. قبر کو جب کھولا گیا اور لواحقین کو جو ہے وہ اندر دیکھنے کی اجازت دی گئی، انہوں نے اندر دیکھا تو لواحقین یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ جیسے انہوں نے اس خاتون کو اندر دفن کیا تھا ویسے ہی وہ خاتون اندر موجود تھی اور کفن بھی ویسے ہی تھا اور باقی معاملات بھی کوئی چینجنگ یا کوئی ایسی چیز نہیں تھی اور وہ وہی مردہ ہی پڑا ہوا تھا. یہ نہیں تھا کہ وہ خاتون زندہ تھی یا وہ کہیں اٹھ کے بیٹھی ہوئی تھی یا کوئی ایسا معاملہ تھا. تو اس کے بعد انہوں نے پوری تسلی کی. پولیس نے انہیں کہا کہ آپ اپنی تسلی کر لیں. انہوں نے پوری تسلی کی اور تسلی کرنے کے بعد اس کے شوہر نے اور اس کے لواحقین نے کہا کہ نہیں جی ہم بالکل ہم نے دیکھ لیا ہے، یہ مردہ ہی ہے، مر چکی ہے اور دوبارہ قبر بند کر سکتے ہیں ہم لوگ. تو پھر اس کے بعد یہ ہوا جی کہ اس کی قبر کو دوبارہ بند کیا گیا. قبر دوبارہ بند کرنے کے بعد اس کو برابر کیا گیا اور لوگوں کو بتایا گیا کہ کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا اور لوگ وہاں سے آہستہ آہستہ گھر روانہ ہو گئے. لیکن یہ معاملہ تو ہو گیا، یہ معاملہ تو مطلب جو ایک پروسیس تھا پورا ہو گیا، لیکن لوگ اب وہاں یقین نہیں کر رہے. جن لوگوں نے کان لگائے تھے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے قبر کے اندر سے آواز سنی تھی. اچھا، جن لوگوں نے آواز سنی، جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے کس قسم کی آواز سنی، تو 2-3 لوگوں کا میں بھی سن رہا تھا. ایک یہ کہہ رہا تھا کہ جی میں نے یہ سنا جیسے کوئی کسی چیز کو ہتھوڑی سے جب آپ کسی چیز کو ہٹ کرتے ہیں یا کھولنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹک ٹک کی جو آواز آتی ہے وہ آ رہی تھی قبر کے اندر سے. ایک شخص سے جب بات کی گئی اور اس سے پوچھا گیا کہ بھائی آپ نے کیا سنا، تو اس نے یہ کہا کہ مجھے ایسے سنائی دے رہا تھا جیسے اندر سے کوئی زور لگا رہا ہو، اور جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ پش کرتے ہیں بہت زور لگا کے اور آپ کی ایک آواز نکلتی ہے، تو وہ آواز آ رہی تھی. کوئی کہہ رہا تھا کہ اندر سے، مطلب مختلف لوگوں کی مختلف رائے تھی. تو یہ وہ سارا معاملہ تھا جی جو قبر کشائی والا تھا، اور اس کی ویڈیو جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر بڑی وائرل ہوئی ہے اور لوگ اب بھی اس بات پہ یقین کرنے کو تیار نہیں ہیں کہ جی ایسا معاملہ تھا. وہ کہتے ہیں کہ جی بالکل قبر میں سے آوازیں آ رہی تھی. اب یہ آواز کس چیز کی تھی، کیسی تھی، یہ ابھی تک کسی کو پتہ نہیں چل رہا. بہرحال اللہ تعالیٰ کے راز ہیں، اللہ ہی جانتا ہے اندر کیا معاملہ تھا کیا نہیں تھا. لیکن جو کان لگا رہے تھے وہ کہہ رہے آ رہی ہے. یہ ان کا وہم بھی ہو سکتا ہے، ظاہر ہے، کیونکہ جب ہم سوچتے ہیں نا کہ کوئی چیز ہو رہی ہے تو وہ ہمیں لاشعور میں ہمیں ہوتا ہے کہ یہ واقعی ایسی چیز ہے، تو پھر وہ ہمیں حقیقت نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. اب جب سوچنا شروع کرتے ہیں کہ یار واقعی فلاں جگہ سے کوئی آواز آ رہی ہے، تو نہ بھی آ رہی ہو تو ہمیں فیل ہوتا ہے کہ واقعی ایسی آواز آ رہی ہے. تو یہ وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. بہرحال اس کے اوپر مختلف باتیں ہو رہی ہیں، لیکن جب قبر کو کھول کے حقیقت جانے گی تو اندر قبر کے میں کچھ بھی ایسا نہیں تھا. حیران کن واقعہ تھا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ ہم سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ ہم سب پہ اپنا رحم و کرم کرے. میرے 1-2 ویورز ہیں جو مجھے اکثر بیشتر کہہ رہتے ہیں کہ شاہد ثقلین کے پاس کوئی اچھی خبر نہیں ہوتی. تو آپ کو پتہ ہے میری ویورشپ ہی ساری، اور میری اکثر و بیشتر اس سوشل ایشوز اور کرائم کے اوپر میں ویڈیوز کر رہا ہوتا ہوں. تو کرائم میں تو اچھی خبر نہیں ہوتی. کسی کا گھر لٹ بھی جائے اور اگر جو چور ہے وہ بہت سارے پیسے لے بھی جائے، چور کے لیے اچھی خبر ضرور ہوتی ہے لیکن لٹنے والے کے لیے نہیں ہوتی. آن اے لائٹر نوٹ، بہرحال اللہ پاک جو ہے ہم سب کو اپنی زبان میں رکھے. اللہ پاک ہم سب کو جو ہے وہ اللہ ہم کا سب کا حامی ناصر ہو. اللہ ہمارے ملک کے اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو اپنی زبان میں رکھے. عجیب و غریب واقعات ہو رہے ہیں ہمارے ملک میں. اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو، اللہ ہمارے ملک کو جو ہے وہ قائم و دائم رکھے، اس کے معاملات کو بہت بہتر کرے اور اس کو جنت کا ایک جو ہے ٹکڑا بنائے، گہوارہ بنائے، امن و امان قائم ہو. اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.